الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو اور اللہ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا جاننے والا ہے. قرآن مجید کی یہ سورہ مبارکہ اسلامی ریاست سے بحث کرتی ہے اور یہ اسلامی ریاست کا کلمہ طیبہ ہے. یہ پہلی آیت کہ اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو، تجاوز نہ کرو. اور ہمارے ملک کے آئین میں یہ کلاوز جو ہے وہ ان الفاظ کے ساتھ ہے کہ نو لیجسلیشن ول بی ڈن ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دا سنہ، یعنی اللہ اس کے رسول نے جو حدود قائم کر دی ہیں ہم ان سے آگے نہیں بڑھیں گے. کوئی قانون سازی اللہ اور اس کے رسول کی حدوں سے باہر نہیں ہوگی. قانون کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو، لیکن اگر اس کی روح نکل جائے تو بے اثر ہو جاتا ہے. ہمارے دین کی روح جو ہے وہ خوف خدا ہے، تقویٰ ہے. اور آپ نوٹ کیجئے گا، اس میں اس ایک سورت میں 18 آیات پر مشتمل صرف یہ سورت ہے، اور اس میں کتنی دفعہ اللہ سے ڈرنے کا حکم دیا جائے گا. اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو، واتقوا اللہ اور اللہ سے ڈرتے رہو، ان اللہ سمیع و علیم، بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا جاننے والا ہے. قرآن مجید میں جہاں بھی اللہ تعالیٰ کے علم کا تذکرہ ہوتا ہے اس کو کوئی پیس آف انفارمیشن نہیں سمجھنا چاہیے، بس میں ایک ڈانٹ ہوتی ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں اور میں تمہاری خبر لوں گا. جیسے باپ اپنے بیٹے سے کہتا ہے اپنا کام کرتے ہوئے، میں دیکھ رہا ہوں، اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کہ میں فارغ ہو کے تمہاری خبر لیتا ہوں. اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے سمیع و بصیر اور سمیع و علیم ہونے پر یقین جو ہے وہ ہیلپ کرتا ہے کہ انسان اللہ سے ڈرے. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. ہر ملک کا کوئی نہ کوئی ہیرو ہوتا ہے کہ جس پر تنقید نہیں ہو سکتی. انڈیا میں گاندھی کو ایک رول ماڈل کے طور پر پیش کیا جاتا ہے. پاکستان میں قائد اعظم کی تصویر جو ہے وہ ہر دفتر میں لگائی جاتی ہے، کیا مطلب ہے؟ چائنا میں ماؤ زے تنگ. اسی طرح ہر ملک کا کوئی نہ کوئی ہیرو ہوتا ہے کہ جس کے گرد وہ قوم اکٹھی ہوتی ہے. باقی قوموں کو ہیرے اپنے ہیرو گھڑنے پڑتے ہیں کہ اس کی کچھ نہ کچھ تراش خشاش کی جاتی ہے، خراش کی جاتی ہے تاکہ وہ اچھا لگے. لیکن ہم وہ خوش قسمت قوم ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے جو رول ماڈل عطا کیا ہے اس میں کہیں کوئی خامی آئی نہیں. اب جو بھی رول ماڈل ہے اس پر تنقید نہیں ہوتی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ اس امت کے رول ماڈل ہیں، لہذا ایک امتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول ماننے کے بعد انہیں معصوم سمجھتا ہے، انہیں ہر خطا سے بالا تر سمجھتا ہے، لہذا وہ ان پر تنقید نہیں کرتا ورنہ اس کا ایمان چلا جاتا ہے. ایمان اصل میں تو ہے زبان کا، جو زبان سے کہتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں تو وہ دائرہ اسلام میں داخل ہو جاتا ہے. یعنی کلمے کے دو جز ہیں، ابھی میں عرض کر رہا تھا آپ سے، ان میں سے پہلا جز جو ہے وہ ہے لا الہ الا اللہ، اور دوسرا جز ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اول تو دونوں اجزاء کو ہم بیان کریں،
تو کوئی شبہ کوئی شک و ہے شک ہے ہی نہیں. لیکن کوئی قیامت آ ہی جائے کہ ہمیں اختصار کرنا پڑے تو کلمے کا اختصار محمد رسول اللہ ہے، لا الہ الا اللہ نہیں ہے. کیوں؟ لا الہ الا اللہ میں محمد رسول اللہ انکلوسیو نہیں ہے. کوئی شخص لا الہ الا اللہ کہے تو اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول بھی مان رہا ہے. جیسے آج کا یہودی موحد ہے، سکھ موحد ہے، تو کیا سکھ مسلمان ہے؟ ہرگز نہیں. کیا یہودی مسلمان ہے؟ ہرگز نہیں. یعنی یہودیوں کے تو آپ عقائد پڑھیں ویب سائٹ پہ جا کے، جو سائٹ کھولیں وہاں پر آپ ڈاکٹرنز لکھیں، ان کے نظریات کیا ہیں، تصورات کیا ہیں، تو آپ کو ایسا معلوم ہوگا کہ جیسے آپ ایمان مفصل پڑھ رہے ہیں، اللہ کو مانتے ہیں، فرشتوں کو، کتابوں کو، نبیوں کو، باسے بعد الموت کو، قیامت کو، جنت کو، دوزخ کو، یہاں تک کہ تقدیر کو مانتے ہیں، تو پھر کیا وہ مسلمان ہیں؟ ہرگز نہیں. مسلمان ہونے کی شرط حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول مان. لیکن جیسا ابھی آپ کو مثال دے رہا تھا کہ بڑی ہی ہوشیاری کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رسول ہونے پر ایمان، کہ رسول ہونے پر ایمان ہمارے دلوں میں سے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یعنی اب ہمارے سامنے وہ باتیں آ رہی ہیں کہ ویسٹ یہ سمجھتا ہے، ان کی ساری ریسرچ، ان کے ریسرچ اسکالر پی ایچ ڈی کر رہے ہیں اس چیز پر کہ اتنے 100 سال گزر گئے، ہم مسلمانوں پر غلبہ کیوں نہیں پا سکے، اس مذہب کو ختم کیوں نہیں کر سکے. تو کنکلوژن وہ یہ نکالتے ہیں کہ جب تک ان کے دل میں اپنے نبی کی محبت ہے ہم ان پر غالب نہیں آ سکتے. علامہ اقبال کو کن الفاظ میں خراج تحسین پیش کی جائے کہ انہوں نے پچھلی صدی کے اوائل میں جب وہ یورپ گئے تھے، انہیں وہاں یہ بات اس وقت آبزرو کر لی تھی کہ یہ فاقہ کش کے موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو صلی اللہ علیہ وسلم. کہ اگر مسلمان کے دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے تو یہ پھر ہارڈ نٹ ٹو کریک ہے، کسی طرح اس کے دل سے یہ محبت نکالو. اور اس کے لیے بڑا آسان طریقہ، یعنی کئی طریقے اختیار کیے، بھائی میں نے آپ کو بتایا تھا. اسی طرح ایک طریقہ کیا ہے کہ مسلمان موحد بھی ہے، اللہ تعالیٰ کو ایک مانتا ہے، اسی توحید کو ذرا بڑھا چڑھا کر اور زیادہ اس کو انفلیٹ کرو اور یہ امپریشن دو کہ اسلام دین توحید ہے. بلا شبہ اسلام دین توحید ہے، اس میں سب سے بڑا نظریہ نظریہ توحید ہے، لیکن اس کا اہم ترین جز وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول مان. کوئی شخص اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول مان لیتا ہے تو وہ لا الہ الا اللہ کا خود ہی قائل ہو جاتا ہے. اس لیے کہ ہماری عقائد کی کتابوں میں ایمان کی تعریف یہ ہے کہ الایمان تصدیق بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ایمان نام ہے ہر اس بات کو سچا تسلیم کرنے کا جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پورا دین لے کے آئے تو سب سے پہلی بات وہ کیا لے کے آئے؟ وہ لا الہ الا اللہ ہے. تو محمد رسول اللہ میں لا الہ الا اللہ انکلوسیو ہے، لیکن لا الہ الا اللہ میں محمد رسول اللہ انکلوسیو نہیں. اول تو ہمیں پورا کلمہ پڑھنا چاہیے، لا الہ الا اللہ. ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول. لیکن کوئی اختصار کرنا ہے تو پھر لیٹ می سے کہ اسلام دین محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جب ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئیں گے، آپ کی لائی ہوئی ہر بات کو تسلیم کر لیں گے، تو لا الہ الا اللہ خود بخود ہمارے اندر آ جائے گا کہ جو باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ان میں سر فہرست لا الہ الا اللہ. لیکن یعنی اس کی امپورٹنس جب کم ہو گئی کہ اسلام دین توحید مشہور ہو گیا، یعنی آج کی اس گفتگو سے پہلے شاید میں آپ سب حضرات سے بھی سوال کرتا کہ جو اللہ کے فضل و کرم سے یا ہمارا جو ایوریج مسلمان ہے اس سے ذرا اونچے لیول کے ہیں کہ جو گھروں سے اٹھ کر رات بھر یہاں قرآن مجید کا ترجمہ سننے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اگر میں آپ سے بھی سوال کرتا کہ اسلام کو ایک لفظ میں بیان کرو تو شاید آپ میں سے بھی 90-95% کہتے ہیں کہ اسلام دین توحید ہے.
یعنی ایسی ہوا جو ہے وہ اس سٹیٹمنٹ کی بن گئی ہے کہ اسلام دین توحید ہے، اسلام دین توحید ہے. اس میں کیا ہوا، اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت آہستہ آہستہ جو ہے وہ پسے پش ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب پہلی بات تو یہ ہے کہ کلمہ پڑھ لیا، اب یہ احساس نہیں ہے کہ اس کلمے کے تقاضے کیا ہیں، اور یہ احساس نہیں ہے کہ اگر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول نہ مانوں تو میرا ایمان چلا جائے گا، میں توحید پر قائم ہوں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان جو ہے یہ اگر نہ بھی ہو تو انسان مسلمان رہتا ہے، یہ تصور الفاظ میں نہیں لیکن ہماری بیک آف دی مائنڈ میں آ چکا ہوا ہے. اسی کا پھر ایک مظہر کیا ہے کہ چلو اچھا اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا جائے پھر تو اسلام دائرہ انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا، اس سے پھر ایک درجے. ہاں ہاں جو نافرمانی کرے وہ تو خارج ہو جائے گا، لیکن کوئی اگر اونچی آواز میں بول پڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، جبکہ ایمان والا وہ حضور کو اللہ کا رسول مانتا ہو تو وہ تو مسلمان ہے نا. اب بڑی بڑی آئے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے ایمان والو اپنی آوازوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر بلند نہ کیا کرو. ولا تجہروا لہ بالقول، اور نہ ہی ان سے بلند آواز سے آواز میں کلام کیا کرو. کجہر بعضکم لبعض، جیسے تم ایک دوسرے کے ساتھ اونچی آواز سے بول لیتے ہو. ان تحبط اعمالکم، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے تمام اعمال حبط ہو جائیں، ضائع ہو جائیں. وانتم لا تشعرون اینڈ یو ہیو نو آئیڈیا. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے دو قسم کے رشتے بنائے ہیں. ایک رشتے وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں، وہ زبان سے نہیں ٹوٹتے. اللہ نے جس کا مجھے بیٹا بنایا، میرے والد صاحب، میں خدا نہ خواستہ ان سے بدتمیزی بھی کرتا تو میرے والد رہتے، اس لیے کہ یہ اللہ نے رشتہ بنایا تھا. کوئی باپ اپنے بیٹے سے ناراض آ کر اسے گھر سے نکال دے اور کہا یہ دفع جا تو میرا پتر نہیں، بسون کر دے، اخبار میں اشتہار بھی دے دے میں نے اس کو آگ کر دیا ہے، اور اسے کہہ دے کہ میری چارپائی کو بھی ہاتھ نہ لگانا، میری میت کو بھی ہاتھ نہ لگانا، میرا جنازہ بھی نہ پڑھنا، میری قبر پہ بھی نہ آنا، پھر بھی وہ باپ رہے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا باپ اللہ تعالیٰ نے بنایا تھا اسے، اس نے خود بھی بنایا. اس کے مقابلے میں ایک اور رشتہ ہے، وہ کیا ہے؟ بیوی کا رشتہ. آپ نے دو گواہوں کی موجودگی میں کھڑے ہو کر کہا کہ میں فلاں بنت فلاں کو میں نے اپنی بیوی کے طور پہ قبول کیا، تو آپ کی بیوی بن گئی. لیکن اگر اسی زبان کے ساتھ آپ کہیں گے کہ میں نے طلاق دی تو رشتہ ٹوٹ جائے گا کہ نہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمارا رشتہ بحیثیت امتی وہ زبان سے بنایا، جب ہم نے محمد الرسول اللہ کہا صلی اللہ علیہ وسلم تو ہم حضور کی امتی بن گئے. اور اگر اسی زبان سے ہم اس رشتے کی نفی کریں گے تو ول بی آؤٹ آف اسلام. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بدتمیزی کے ساتھ بولنا یہ کیا ہے؟ گویا آپ انہیں اللہ کا رسول نہیں سمجھتے. آپ نے بیہیو ایسے کیا ہے کہ جیسے آپ اللہ کا رسول نہیں سمجھتے، تو یوں سمجھیے کہ آپ دائرہ اسلام سے خارج ہو گئے. وانتم لا تشعرون اینڈ یو ول ٹیک اٹ لائٹ، تمہیں اس کا کوئی اندازہ ہی نہیں ہوگا. تو اے ایمان والو اپنی آوازوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر بلند نہ کرو، اور نہ ان سے بلند آوازی کے ساتھ گفتگو کرو جیسے تم آپس میں کرتے ہو. غلطی سے بھی ہو جائے تو اس پر توبہ استغفار. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ابھی میں نے ذکر کیا، صلح حدیبیہ کے موقع پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذرا اونچی آواز میں حضور سے آ کر پوچھا یا رسول اللہ ارشنا الحق، اللہ کے رسول کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ آپ نے فرمایا بلا کیوں نہیں ہم حق پر ہیں. ساری عمر شرمندہ رہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بدتمیزی کیوں. اب
براہ راست صحابہ کرام کے لیے تو یہ تھا کہ آپ کی آواز پر اپنی آواز بلند نہ کریں، لیکن ہمارے لیے حکم کیا ہے کہ ہم گفتگو کر رہے ہوں، گرما گرم بحث ہو رہی ہو، تو فریق مخالف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی فرمان کوٹ کر. اس وقت ہمیں اپنی زبان بند کر دینی چاہیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام میں. تحقیق بعد میں کریں کہ وہ حدیث جو کوٹ کی ہے وہ واقعی صحیح حدیث ہے نہیں ہے، لیکن ایک طرح سے اللہ کے رسول کا فرمان آئے اور اس پر اپنی دلیل جو ہے وہ ٹھوک دیں، تو پھر اپنی ایمان کی فکر کرنے کی بات ہے. اللہ تعالی ہمیں بچائے، بڑا خطرناک معاملہ ہے. ان تحبط اعمالکم، مبادہ تمہارے تمام اعمال ضائع ہو جائیں، وانتم لا تشعرون، اور تمہیں اندازہ ہی نہ ہو. ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ، بے شک وہ لوگ جو اللہ کے رسول کے سامنے اپنی آوازوں کو پست رکھتے ہیں، اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے جانچ لیا ہے تقوی کے لیے، یعنی دے کوالیفائی فار پری کوالیفائی پر تقوی، یعنی بالکل آغاز میں نے عرض کیا تھا نا کہ روزہ ہمیں تقوی کے لیے دیا گیا ہے، تو میں نے عرض کیا تھا نا کہ ہم ایک دوسرے سے ڈرتے ہیں، جھجکتے ہیں، اللہ سے نہیں ڈرتے. تو تقوی جو ہے بہت مشکل کام ہے حاصل کرنا، لیکن ان صحابہ کرام کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ لوگ جو اپنی آوازوں کو پست رکھتے ہیں وہ پری کوالیفائی کر رہے ہیں اس کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کے دل میں اپنا خوف، اپنا ڈر ڈال دے. لہم مغفرت و اجر عظیم، ان کے لیے بخشش بھی ہے اور بہت بڑا اجر بھی. ان الذین ینادونکم من وراء الحجرات، یقیناً وہ لوگ جو آپ کو حجروں کے پیچھے سے آوازیں دیتے ہیں، یہ دیہاتی لوگ، اور یہ کلچر کا فرق جو ہوتا ہے آج بھی آپ کو نظر آتا ہے، شہروں میں رکھ رکھاؤ زیادہ ہے. ابو جی کیا کر بلایا جاتا ہے، دیہات میں ایسا نہیں، باپ آواز ہے او فلانے اجی ابا، یوں کر کے بول دیتے ہیں. لیکن جہاں باپ یا چچا بیٹھا ہو وہاں بیٹا یا بھتیجا بولتا نہیں ہے اس محفل میں. باپ کے سرہانے کی طرف نہیں جا کے بیٹھتا کبھی بیٹا، پائنتی کی طرف جا کے بیٹھتا ہے. یعنی وہ جو پریکٹیکل ریسپیکٹ ہے وہ زیادہ ہے، رکھ رکھاؤ میں نہیں ہے. تو وہ جو دیہاتی لوگ تھے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے حجروں میں ہوتے تھے تو باہر سے اگر آواز دے دیتے یا محمد اخرج الینا، محمد ذرا باہر نکلیے، باہر نکلو ہماری بات سنو، منع کیا گیا اس سے کہ ان الذین ینادونک من وراء الحجرات، بے شک وہ لوگ جو آپ کے حجروں کے پیچھے سے آپ کو آوازیں دیتے ہیں، اکثرہم لا یعقلون، ان میں سے اکثر سینسیبل نہیں ہیں، وہ جڈ ہیں. ولو انہم صبروا، اور اگر وہ صبر کرتے یہاں تک کہ حتیٰ تخرج الیہم، اب خود ان کے پاس نکل کے آ جاتے، لکانا خیر لہم، تو یہ ان کے لیے بہتر ہوتا. واللہ غفور رحیم، اب چونکہ یہ ان کے کلچر کا حصہ ہے اور وہ جان بوجھ کر حضور کی انسلٹ نہیں کرنا چاہتے، یہ اپنے بڑوں اپنے باپوں کو بھی ایسے ہی بلاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، ان جاءکم فاسقکم بنبئین، اب چونکہ یہ اسلامی ریاست کے امور سے بحث کر رہی ہے، اسلامی ریاست کے امور میں سے کیا ہے کہ کوئی شخص آ کر جھوٹی خبر آپ کو دے دے کہ فلاں قبیلہ یا فلاں جو کمیونٹی ہے وہ بغاوت پر تلی ہوئی ہے، اور آپ اس پر جا کے فوج کشی کر دیں تو اس سے بڑا نقصان ہوگا. تو اے ایمان والو، جب تمہارے پاس کوئی فاسق کوئی اہم خبر لے کر آئے، فتبینوا، تو تم اس کی تحقیق کیا کرو. ان تصیبوا قوما بجہالت، ایسا نہ ہو کہ تم کسی قوم پر ٹوٹ پڑے ہو، بجہالت لا علمی میں، جذبات میں، فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین، اور پھر تم اپنے کیے پر نادم ہو جاؤ کہ اوہو ہم یہ کیا غلطی کر بیٹھے. اس میں ایک بات تو نوٹ کرنے کی یہ ہے کہ اگر کوئی فاسق خبر لے کر آئے پھر تو تحقیق ضروری ہے، لیکن اگر خبر لانے والے ابو بکر صدیق ہوں، اگر خبر لانے والے حضرت علی ہوں، اگر خبر لانے والے سعد بن ابی وقاص ہوں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو پھر تحقیق ضروری نہیں ہے.
عام آدمی یا انریلائبل آدمی کوئی خبر لے کے آئے تو پھر تحقیق کرنی چاہیے. وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، وہ بات کہ جو پہلے کہی تین چار آیات میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب احترام، اب وہ بات پھر لوٹ کر آ رہی ہے، اٹس سو امپورٹنٹ اسلامی ریاست میں. وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، یاد رکھو تم میں اللہ کے رسول ہیں، ناٹ این آرڈنری مین. لو یطیعوکم فی کثیر من الامر لعنتم، اگر اکثر معاملات میں وہ تمہارا کہنا مانیں گے تو تم مشکل میں پڑ جاؤ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت، آپ کی مہربانی، آپ کا حسن سلوک، آپ کا اپنے ساتھیوں کی دلجوئی کرنے کا انداز، وہ کیا تھا؟ یہ ہمیشہ ہوتا ہے. کوئی باس بڑا شفیق و مہربان ہو تو اس کے سبارڈینیٹ لبرٹی لیتے ہیں، لیکن جو بڑا سخت گیر ہو اس کے سامنے بولتا بھی کوئی نہیں. چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اوپن مشورہ کرتے تھے، ہر ایک سے رائے لیتے تھے اور بڑی شفقت اور مہربانی سے پیش آتے تھے، لہذا صحابہ کرام بھی کھل کر بات کرتے تھے اور بعض اوقات لمٹ کراس کر جاتے تھے. جب غزوہ احد سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشاورت طلب کی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا رجحان یہ تھا کہ ہمیں شہر کے اندر رہ کر جنگ کرنی چاہیے، دفاع کرنا چاہیے. 3000 کا لشکر تھا اور اتنی نفری نہیں تھی، لیکن وہ صحابہ کرام جو بدر میں شریک نہیں ہوئے تھے اور انہیں رشک آتا تھا بدریوں پر کہ ان کے سارے گناہ معاف کر دیے گئے، اللہ تعالیٰ نے ان کے درجات کو بلند کیا، خاص طور پر نوجوان صحابہ بڑے ایموشنل تھے، ہمیں تو شہادت چاہیے، ہم عورتوں کی طرح گھر بیٹھ کے نہیں لڑیں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اندر تشریف لے گئے اور تھوڑی دیر کے بعد زرہ پہن کر باہر آئے. سینئر صحابہ نے انہیں بعد میں برا بھلا کہا، تو اللہ کے بندوں تمہیں دیکھ نہیں رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا رجحان کیا ہے، بس تم اپنی رائے دیتے لیکن تمہیں زور نہیں دینا چاہیے تھا اپنی رائے پر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس طرح بولنا مناسب نہیں تھا. تو جب حضور واپس تشریف لائے زرہ پہن کر تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول جیسے آپ کی مرضی، ہم اس کے لیے تیار ہیں، واپس ملا تو آپ نے فرمایا کہ یہ نبی کے شان کے خلاف ہے کہ وہ زرہ پہن کر، یعنی جنگی لباس پہن کر اور پھر بغیر جنگ کیے اتار دے، اب جنگ ہوگی ہم باہر جا کے لڑیں گے. تو یہاں وہی بات کہی جا رہی ہے کہ یاد رکھو کہ تمہیں اللہ کے رسول ہیں، ناٹ این آرڈنری مین، اور اگر وہ اکثر معاملات میں تمہارا کہنا مانیں گے تو لعنتم، تم مشکل میں پڑ جاؤ گے. ولكن الله حبب اليكم الايمان وزينه في قلوبكم، اب یہاں صحابہ کرام کی تعریف کی جا رہی ہے کہ تم نے یعنی ایسے جذبات میں یہ کیا ہے، ورنہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن یا ان کے باغی نہیں ہو. اصل میں اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں میں ایمان کی محبت ڈال دی ہے. وزينه في قلوبكم، اور ایمان کو تمہارے دلوں میں سجا دیا ہے، ڈیکوریٹ کر دیا ہے. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں میں نفرت پیدا کر دی ہے کفر کے لیے، بغاوت کے لیے اور نافرمانی کے لیے. أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ، یہی تو ہدایت یافتہ لوگ ہیں. فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَنِعْمَةً، اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی مہربانی کے طور پر. واللہ علیم الحکیم، اور اللہ تعالیٰ جاننے والا حکمت والا. یعنی صحابہ کرام کی عظمت، ان کی سنسیریٹی، ان کی لائلٹی، اس پر یہ مہر تصدیق ثبت کی ہے قرآن مجید نے کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی جو اس وقت اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کیے ہوئے ہیں، یہ مخلص ہیں، ان کے دلوں میں ایمان جو ہے وہ کھبا ہوا ہے، بلکہ کھبا ہی نہیں ہوا، سجا ہوا ہے. یعنی جو چیز ڈیکوریٹ ہوتی ہے، سجی ہوئی ہوتی ہے، اس کو انسان چاہتا ہے کہ اپنی جگہ پر رہے. آپ کے گھر میں کوئی پودا ہے جو آپ کے دل میں کھبا ہوا ہے، آپ کبھی نہیں چاہیں گے کہ وہ اکھڑ جائے. کوئی ڈیکوریشن پیس جو آپ کو بڑا پسند ہے، وہ آپ کبھی نہیں چاہیں گے کہ ٹوٹ جائے یا ریموو ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ نے ایمان کو ان کے دلوں میں کھبا کر سجا دیا ہے، اور
کفر اور بغاوت اور نافرمانی سے نفرت پیدا کر دی. پہلے تو تصدیق کی کہ یہ سب ہدایت یافتہ ہیں, فضل من اللہ و نعمہ, اللہ تعالیٰ کی مہربانی اور اس کی نعمت کے طور پہ. اور اس کی بات ہمیں واللہ علیم الحکیم, اللہ تعالیٰ جاننے والا حکمت والا ہے. یعنی بعض لوگوں نے یہ امپریشن دینے کی کوشش کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کلوزر سرکل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن موجود تھے, معاذ اللہ. یہ سارے ساتھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ نے خود آپ کو عطا کیے تھے. اور اللہ تعالیٰ جاننے والا حکمت والا ہے, جاننے والا ہے تو کوئی دشمن اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب میں شامل نہیں کیا. منافقین ہے پیریفری پر, لیکن وہ صحابہ کہ جو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دیکھتے ہیں ہر وقت, ان میں کوئی منافق نہیں ہے, ان میں کوئی اللہ کے رسول کا دشمن نہیں ہے, ان میں کوئی بے وفا نہیں ہے. وہ سب کے سب کیا ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وفادار ساتھی ہیں اور جاننے والے حکمت والے اللہ کی طرف سے عطا ہوئے. وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا, اور اگر مومنوں کے دو گروہ آپس میں لڑ پڑیں, یعنی اسلامی ریاست میں تو ایسا ہوگا, یعنی پہلے قبائل کا معاملہ ہوتا تھا, اب کیا ہے ایک ملک کے اندر صوبے ہوتے ہیں, لسانی گروہ ہوتے ہیں, کلچرل گروہ ہوتے ہیں, تو وہ آپس میں لڑتے ہیں. اگر ایسا ہو جائے فاصلہ بینہما, تو اسلامی ریاست کا فرض ہے کہ ان کے درمیان صلح کرائے, تو ان کے درمیان صلح کرایا کرو. فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى, لیکن اگر ان میں سے کوئی ایک دوسرے پر بغاوت پہ اتر آئے, ذاتی پہ اتر آئے, فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ, تو تم سب لڑو اس کے ساتھ یہاں تک کہ وہ اللہ کے حکم کی طرف لوٹ آئے, یعنی سرنڈر کر دے. فَإِن فَعَتْ, اگر وہ لوٹ آئے, فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا, تو ان کے درمیان عدل کے ساتھ صلح کراؤ. یعنی دو ماہ اس نے آپ کو پریشان کیے رکھا ہے اور اب صلح کراتے ہوئے تم اس کے ساتھ زیادتی کرو, اس کی اجازت نہیں. یعنی اس وقت تک لڑنے کا حکم ہے جب تک وہ بغاوت پر رہے, لیکن بغاوت چھوڑ دے, ناؤ دو دے آر ایکول اگین, ان کے درمیان عدل کے ساتھ صلح کراؤ. ان اللہ یحب المقسطین, بے شک اللہ تعالیٰ عدل کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. انما المؤمنون اخوۃ, یقیناً مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں. انما المؤمنون اخوۃ, بے شک مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں. فاصلحوا بین اخویکم, تو تم اپنے بھائیوں کے درمیان صلح کرایا کرو. وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. بھائیوں کے درمیان صلح کرانا یہ ایک جنرل انسٹرکشن ہے. مومن آپس میں بھائی بھائی ہے تو تم مومنوں کے درمیان صلح کرایا کرو, اپنے بھائیوں کے درمیان صلح کرایا کرو. یعنی دو بھائی لڑے ہوئے ہوں, ان کی بول چال بند ہو, تو ایک مسلمان کا یہ اخلاقی فریضہ ہے کہ وہ ان کے درمیان صلح کرانے کی کوشش کرے, بیچ میں پڑے. یعنی انڈیفرنٹ ہو جانا, لا تعلق ہو جانا, یہ کیا ہے؟ یہ مومن کو زیب نہیں دیتا. خواہ وہ دونوں بھائی جو ہیں آپ کے اپنے خاندان کے ہوں, آپ کے ڈسٹنٹ ریلیٹیوز میں سے ہوں, یا ویسے دو مسلمان ہوں, دونوں آپ کے ملنے والے ہیں, یا آپ کے علم میں آتا ہے کہ آپ کا کوئی دوست جو ہے, آپ کا کوئی ملنے والا, اس نے کسی سے اپنے تعلقات منقطع کر رکھے ہیں, تو آپ, بے شک آپ کو یہ اندیشہ ہو کہ وہ آپ سے بھی ناراض ہو جائے گا, آپ جائیں اس کے پاس, اس کو کنوینس کریں کہ بھائی اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے اس. اور یہ جو صلح کرنا, صلح کرانا, جیسے میں نے کہا نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اونچی بول پڑنا, اس کو کوئی لائٹلی لے تمہارا جائے گا. اسی طرح یعنی سمجھنا کہ یہ صلح کرانا یہ کون سا بڑا کام ہے. نماز روزہ تو دین کے فرائض ہیں, لیکن دو مومنوں کے درمیان صلح کرانا یہ کون سا دین سا فرض ہے؟ نہیں, اس کو بھی لائٹ نہ لیں, اور اس کو اپنی ایک ذمہ داری سمجھ کر ہم سب کو اس کو سیریسلی لینا چاہیے, اور معاملات میں بیچ میں پڑنا چاہیے. جب آپ بیچ میں پڑتے ہیں تو بعض اوقات کچھ اس جو آپس کی ان کی دشمنی ہوتی ہے, یا ایک دوسرے کے ساتھ اختلافات ہوتے ہیں, تو اس کے چھینٹے آپ پر بھی پڑتے ہیں.
صرف اس ڈر سے کہ مجھ پر وہ چینٹیں نہ پڑیں, ہم دو بھائیوں کے درمیان صلح نہ کرائیں, تو یہ اچھی بات نہیں. تو ہمیں وہ خطرہ مول لیتے ہوئے بھی صلح کرانی چاہیے, خاص طور پر یعنی میاں بیوی کے درمیان جو اختلاف ہے وہ بھی بہت اہمیت کا حامل ہے کہ اس کے درمیان پڑھ کر ان کے درمیان صلح کرانے کی کوشش کرنا, پیچ اپ کروانے کی کوشش کرنا, ایک دوسرے کو راضی کرنے کی کوشش کرنا, شریعت کی پابندیوں کو ملحوظ رکھتے ہوئے. شریعت کی پابندی کو نہیں توڑا جا سکتا, یعنی میاں بیوی آپس میں لڑے ہوئے ہیں اور کسی خاتون سے اس سلسلے میں ملاقات کرنا تنہائی میں, یہ بالکل اسلام اجازت نہیں دیتا. یا تو آپ محرم ہو کم سے کم اس کے, پھر تو پھر بھی اجازت ہے, لیکن اگر آپ محرم نہیں ہیں تو پھر اس سے علیحدہ جو ہے وہ ملنا اس کی شریعت اجازت نہیں دیتی, اور اس کا اہتمام کیا جا سکتا ہے کہ اس کا تقاضا کیا جا سکتا ہے کہ کوئی نہ کوئی اور پاس میں موجود ہو تو پھر آپ اس کے ساتھ بات کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. یعنی دلوں کو کھولنے والا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے, جب ہم اس کے لیے کوشش کریں گے, محنت کریں گے, تو اللہ تعالیٰ اکثر و بہتر کامیابی دیتا ہے اور مسلمانوں کے درمیان صلح ہو جاتی ہے, اور اللہ تعالیٰ پھر اس میں آپ کو قبول کرتا ہے اس کام کے لیے. اسی میں ایک اور چیز ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ اور بھی زیادہ اہم ہے. آپ کی کسی کے ساتھ کسی وجہ سے کوئی ناراضگی ہو, یعنی آج کا یہ درس سننے کے بعد آپ اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس کے پاس چلے جائیں چل کے صلح کرنے کے لیے, تو آپ کے لیے انشاءاللہ دین کے دروازے کھل جائیں. کر کے دیکھیں صرف اللہ کے لیے. یعنی آپ سمجھتے تھے کہ آپ حق پر ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ دوسرے فریق نے آپ پر زیادتی کی ہے, لیکن خالص اللہ کے لیے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے. شیطان جو ہے وہ بڑے انسان کو دھوکے دیتا ہے, وہ سر چڑھ جائے گا, وہ کھلر جائے گا, وہ ایسا ہو جائے گا. ہیل ٹو ہم, مجھے اپنی فکر کرنی چاہیے, مجھے اپنی عاقبت سنوارنے کی فکر کرنی چاہیے. اور انسان کا دین پر چلنا آسان کام نہیں ہے بلا شبہ, لیکن اگر آپ ایسی کوئی ہمت کریں گے صرف اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے, کسی سے آپ کی بول چال بند ہے, آپ چل کر اس کے گھر چلے جائیں اس کا حال چال پوچھنے کے بہانے, بے شک کہہ دیں اس کے کہ وہ کہے گا یہ تمہاری میری اول. تو جب انسان کسی کے گھر جاتا ہے تو اتنا کوئی نہیں ہوتا کہ وہ آپ کو گھر سے نکال دے, وہ کچھ روکھا روکھا آپ سے ملے گا, وہ یہ ازیوم کرے گا کہ آپ کو کوئی کام پڑ گیا اس سے اس لیے آپ آئے ہیں. لیکن آپ جو ہے بے شک اس پر واضح کر دیں کہ بھائی ہمارے درمیان غلط فہمی تھی, تو آج میرے سامنے یہ بات آئی ہے, رات میرے سامنے یہ بات آئی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوتا ہے, تو بھائی میرے حصے کی جو زیادتی ہے میں اس کی تم سے معافی مانگوں, آؤ ہم بھائی بھائی بن جائیں صرف اللہ کے لیے. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ دین پر چلنا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا, دین کے لیے آپ کے دل میں انشراح صدر پیدا ہوگا. تو انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون, اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. اب گن رہے ہیں کہ تقویٰ کتنی دفعہ آ رہا ہے 18 آیات میں سے. آگے چلیے, یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم. اب چونکہ ایک اسلامی ریاست کوئی ایک زبان بولنے والوں کی, ایک رنگ کے لوگوں کی جماعت نہیں ہے, اسٹیٹ نہیں ہے, اس میں مختلف فیکشنز ہوں گے, مختلف زبانیں بولنے والے ہوں گے, مختلف رنگت کے لوگ ہوں گے, کوئی گورا ہوگا, کوئی کالا ہوگا, کوئی گندوی ہوگا, کوئی سانولا ہوگا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبے میں جو بات کہی تھی وہ آگے آ رہی ہے. یہاں جو اس ایک پوائنٹ کو غور کیجئے کہ مختلف جو فیکشنز ہوتے ہیں کسی معاشرے کے, ان کے درمیان کچھ چھیڑیں ہوتی ہیں. وہ فلانے جڑے آئے ہوں, او جڑے آئے ہوں, یعنی ہم نے نام رکھے ہوئے ہیں مختلف علاقے, لاہوری او فلانے ہوتے ہیں, او فلانے جڑے ہوئے ہوں. یہ کیا ہے؟ یہ تمخر کے لیے بنائے ہوئے چیزیں ہیں. کہا جا رہا ہے ایمان والو, کوئی قوم
کسی دوسری قوم کا مذاق نہ اڑائے، کچھ لوگ دوسرے لوگوں کا مذاق نہ اڑائیں، تمسخر نہ کریں، اسا یکونوا خیرا منہم، کیا پتا وہ ان سے بہتر ہوں، ولا نساء من نساء، اور نہ ہی ایک گروہ کی عورتیں دوسرے گروہ کی عورتوں کا مذاق اڑائیں، اسا یکونوا خیرا منہن، کیا عجب کہ یہ ان سے بہتر ہوں، سوری وہ ان سے بہتر ہوں، ولا تلمزوا انفسکم، اور ایک دوسرے کو تانے نہ دیا کرو، بلا تنابزو بالالقاب، اور برے ناموں سے نہ پکارا کرو، یعنی ایک وہ نک نیم ہوتے ہیں کہ جو والدین پیار سے بلاتے ہیں، اس کو کوئی برا نہیں مناتا، ایک وہ نام ہوتا ہے جو چھیڑنے کے لیے کسی کا رکھا جاتا ہے جس کو وہ برا مناتا ہے، وہ نہ اس نام سے نہ پکارو۔ بیس الاسم الفسوق بعد الایمان، ایمان لانے کے بعد تو برائی کا نام بھی برا ہے، بمن لم یتوب فاولئک هم الظالمون، تو جو توبہ نہ کریں یہی ظلم کرنے والے ہیں، زیادتی کرنے والے ہیں۔ یعنی اس آیت میں تین ایسی برائیوں کا ذکر کیا جو منہ پر کی جاتی ہیں لیکن وہ دلوں کو پھاڑنے والی ہیں، اب اگلی آیت میں تین ایسی برائیوں کا ذکر کیا جو پیٹھ پیچھے کی جاتی ہیں لیکن ہے وہ بھی دلوں کو پھاڑنے والی۔ پہلی، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، اے ایمان والو گمان سے بہت زیادہ بچا کرو، یعنی کسی کے بارے میں برا گمان کرنا بغیر ثبوت کے، ان بعض الظن اسم، بلا شبہ بعض گمان گناہ ہوتے ہیں، ولا تجسس ہو، اور تجسس نہ کیا کرو، ایک ہے کسی مقصد کے لیے تجسس، آپ نے کسی کے ہاتھ میں اپنی بیٹی جو ہے اس کا ہاتھ دینا ہے، آپ کو حق حاصل ہے کہ آپ اس کے بارے میں تحقیق کریں کہ وہ انسان بھی ہے کہ نہیں، یہ تو تحقیق آپ نے کر لی کہ اس کی تنخواہ اچھی ہے، اس کا کاروبار اچھا ہے، لیکن یہ بھی ضرور دیکھنا چاہیے کہ وہ انسان بھی ہے کہ نہیں، یہ تحقیق، یہ آپ کا حق ہے۔ دوسرا، بلا وجہ کسی کے بارے میں ٹو لگانا، کوئی شخص آپ کے دفتر میں جائے اور آپ کے کولیگ سے آپ کے بارے میں انفارمیشن لیتا پھرے جبکہ اس کا کوئی مقصد نہ ہو، یعنی جہاں آپ رشتہ کر رہے ہیں اپنے بچے کا، اپنے بچی کا، اگر وہ تحقیق کریں گے آپ کے علم میں آئے گا، آپ کا کلیگ آپ کو بتائے گا کہ ہاں بھائی ان کا حق حاصل ہے، رشتہ داری کرنی ہے، لیکن جب آپ کے علم میں آئے گا کوئی بلا وجہ آپ کے بارے میں پوچھتا پھر رہا ہے، تو پھر آپ کا دل اس کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا، آپ کے دل کو وہ شخص کبھی ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا، ایک خلیج آئے گی آپ کے اور اس کے درمیان، تجسس نہ کیا کرو۔ اب یہاں بھی جیسے وہ آیت ہم نے پڑھی نا کہ جب کوئی فاسق تمہارے پاس اہم خبر لے کر آئے تو تحقیق کیا کرو، یہاں تجسس سے منع کیا گیا ہے، لیکن ہمارے محدثین نے، اللہ تعالیٰ ان پر کروڑ ہا رحمت نازل فرمائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جب کسی نے کوئی خبر دی ہے تو انہوں نے تحقیق کا بھی حد کر دی ہے، یعنی اسماء الرجال کا ایک پورا فن ہے حدیث کے اندر کہ وہ لوگ جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پریکٹسز اور آپ کے اقوال کو نقل کیا ہے، انہوں نے پورا پورا اس کا چٹھا جو ہے محفوظ کر لیا ہے کہ یہ کون تھا، اس کا باپ کا نام کیا تھا، کہاں کا رہنے والا تھا، کیسا کریکٹر تھا اس کو، لین دین کیسا تھا، اخلاق کیسا تھا، یہ جو کہہ رہا ہے کہ میں نے فلاں سے یہ حدیث سنی ہے، تحقیق یہاں تک بھی کی ہے، ان دونوں کی ملاقات بھی ثابت ہے کہ نہیں، کہ اپنے پاس ہی اس نے بنا لیا ہے، یہ تحقیق کیا ہے، یہ اس کے زمرے میں آئے گی، اور بلا وجہ تجسس جو ہے وہ جائز نہیں ہے۔ بلا یغتب بعضکم بعضا، اور تم میں سے کوئی کسی دوسرے کی غیبت نہ کرے، ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرتموہ، کیا تم میں سے کوئی پسند کرتا ہے کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ دیکھیے زندہ آدمی کو آپ چٹکی کاٹیں گے وہ فوراً اپنی بازو ہلائے گا اور آپ کا ہاتھ پکڑ لے گا، کوئی آپ کو سوئی جب ہوئے گا تو آپ فوراً اس کا بازو ہاتھ پکڑیں گے، لیکن مردہ جو ہے وہ اپنا دفاع نہیں کر سکتا، تو جو آدمی پاس بیٹھا ہے آپ کے سامنے ہے وہ تو اپنا دفاع کرے گا، لیکن جو پاس نہیں ہے وہ اپنا دفاع نہیں کر سکتا، ایسے جیسے مردہ اپنا دفاع نہیں کر سکتا۔ تو فرمایا کیا تم میں سے کوئی پسند کرتا ہے کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ فکر ہے تم ہو تو تم اسے ناپسند کرتے ہو، واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرتے رہو، ان اللہ تواب الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ توبہ قبول فرمانے والا مہربان ہے۔ یا ایھا الناس، لوگو، انا خلقناکم من ذکر و انثیٰ،
ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعْرَفُوا، اور پھر تمہاری نسلیں اور تمہارے قبیلے بنائے تاکہ تم پہچانے جا سکو، اِنَّا أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، یقیناً اللہ کی نظر میں تم میں سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو تم میں سے زیادہ متقی ہے، پھر تقویٰ آ گیا۔ اور اسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبے میں یوں فرمایا کہ لا فضل لعربی علی عجمی، کسی عربی کو کسی اجمی پر کوئی فضیلت نہیں، ولا لعجمی علی عربی، اور نہ کسی اجمی کو عربی پر فضیلت حاصل ہے، ولا لاحمر علی اسود ولا لاسود علی احمر، اسی طرح نہ کسی گورے کو کسی کالے پر، نہ کسی کالے کو کسی گورے پر کوئی فضیلت حاصل ہے، کلکم بنو آدم، تم سب آدم کے بیٹے ہو، آدم من تراب، اور آدم مٹی سے بنے، اسی کا ورشن یہاں پر کیا ہے، اے لوگوں ہم نے تم سب کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، اور پھر تمہاری پہچان کے لیے قبیلے اور نسلیں بنائیں، یقیناً تم میں سے اللہ کی نظر میں زیادہ عزت والا وہ ہے کہ جو تم میں سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہے، ان اللہ علیم خبیر، بے شک اللہ تعالیٰ جاننے والا خبردار ہے۔ قالت الاعراب آمنا، کسی بھی اسلامی ریاست میں جو اصل شہریت ہے وہ مسلمان کی ہے، اب سوال پیدا ہو گیا کہ مسلمان کون ہے، قالت الاعراب آمنا، یہ بدو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے، قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا، کہو تم ہرگز ایمان نہیں لائے، ہاں یوں کہو کہ ہم اسلام لے آئے، ولما يدخل الايمان في قلوبكم، اور ایمان تو ابھی تمہارے دلوں میں داخل بھی نہیں ہوا، یعنی تمہارے شعور میں ہے ایمان، کہ تم کانشیسلی کہہ رہے ہو اور کانشیس لیول پر تمہارے دل میں کوئی چور نہیں ہے، لیکن تمہارے انکانشیس مائنڈ میں، سب کانشیس میں ابھی ایمان داخل نہیں ہوا۔ اب ہونا کیا چاہیے کہ شارٹ آف ایمان کوئی عمل قابل قبول نہ ہو، یہی قاعدہ ہے نا کہ کسی بھی عمل کی قبولیت کے لیے ایمان شرط ہے نا۔ اب کامن سینس کیا کہتی ہے کہ جب ایمان ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا تو یعنی وہ مومن نہیں ہے، تو ان کا عمل قابل قبول نہیں ہونا چاہیے۔ اب اس پر ایک وضاحت کی جا رہی ہے، یعنی وہ لوگ کہ جو زبان سے کہہ رہے ہیں کہ حضور اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن ان کا دل اس کی نفی کر رہا ہے، وہ تو منافق ہو گئے، ان کا تو کوئی عمل قابل قبول نہیں۔ یہ کون لوگ ہیں کہ جو زبان سے کہہ رہے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول مانتے ہیں آپ کو، لیکن ابھی تک وہ دل میں بات نہیں اتری، لیکن شعوری طور پر وہ اس کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں۔ ان پر یہ ایک رعایت آ رہی ہے، وہ کیا ہے، وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اگر تم اللہ اور اس کے رسول کا کہنا مانتے رہو گے، لا یلدکم من اعمالکم شیئا، تو اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال میں سے کچھ کم نہیں کرے گا، یعنی سارے اعمال اس کانشیس ایمان کی بنیاد پر کنسیڈر ہوں گے، اگرچہ انکانشیس میں ابھی ایمان داخل نہیں ہوا۔ وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لا یلدکم من اعمالکم شیئا، اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال میں سے کچھ کم نہیں کرے گا، ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان۔ اس کے بعد پھر اگلا سوال پیدا ہوگا، پھر مومن کون ہے؟ اب مومن کی تعریف آ رہی ہے، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ، مسلم کی تعریف کیا ہے، جو بھی زبان سے گواہی دے دے اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، وہ دائرہ اسلام میں داخل ہو جاتا ہے۔ اب شعوری طور پر اس نے قبول کر لیا، دل میں اس پر کوئی ورشن نہیں، اب آہستہ آہستہ وہ آگے بڑھے گا ایمان کی طرف، اور جوں جوں ایمان بڑھے گا اس کے اب ثمرات بھی ظاہر ہوں گے۔ مومن تو بس وہ ہیں، ذرا کان کھول کے سنیے گا، آنکھیں کھول کے پڑھیے گا اس آیت کو، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ، مومن تو بس وہ ہیں کہ جو ایمان لاتے ہیں اللہ اور اس کے رسول پر، کیسا ایمان، ثم لم یرتابوا، پھر ہرگز شک میں مبتلا نہیں ہوتے، اللہ اور اس کے رسول، اللہ میرا رب ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں، یہی دو ایمان ہے نا، آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ۔ اب جب یہ ایمان واقعتاً دل میں اتر جائے گا کہ اللہ میرا مالک ہے، میرا رب ہے، اور یہ سب کچھ اس کا ہے، میرا نہیں، یقین جب پیدا ہو گیا اس بات پر کہ میرا کچھ بھی نہیں ہے،
نہ میری جان اپنی ہے، نہ میرا مال اپنا ہے، نہ میرے اوقات اپنے ہیں، نہ میری یہ زندگی جو اللہ نے عطا کی ہے یہ میری ہے، یہ سب کچھ تو امانت ہے، اللہ کا ہے۔ تو پھر کیا وہ شخص ان چیزوں کو بچا کے رکھے گا؟ نو۔ یعنی جو ہی یہ بات انسان کو کلک ہوتی ہے اس کا فوراً کو نتیجہ نکلتا ہے۔ ایک مرتبہ ہیوسٹن میں ایک مسجد میں میں جمعہ پڑھانے کے لیے گیا، تو جمعہ سے پہلے سیکرٹری صاحب نے کہا کہ جی کچھ سیوریج کا کام ہونے والا ہے تو ذرا کہہ دیں نمازیوں کو کہ جنرل سے ڈونیٹ کریں اس کے لیے۔ میں نے ویسے ہی پوچھا کہ جی کتنا خرچہ ایکسپیکٹڈ ہے؟ انہوں نے کہ 7-8 ہزار ڈالر تو لگیں گے۔ تو میں نے خطبے کے آخر میں لوگوں سے کہا کہ جی آپ جنرل سے ڈونیٹ کریں، سیوریج کا کام مسجد کا ہونا ہے، 7-8 ہزار ڈالر کا کام ہے۔ تو میں نے نکلتے ہوئے پوچھا، میں نے کہا جی کوئی فنڈ آیا بھی صحیح کہ نہیں سیکرٹری صاحب سے؟ تو مسکرا کے کہنے لگے کہ ایک ہی صاحب 7 ہزار ڈالر کا چیک دے گئے۔ اس لیے کہ میں نے آخر میں ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ دیا تھا کہ ڈونٹ پے اٹ فرام یور پاکٹ، پے فرام اللہ، فرام وٹ اللہ ہیز گیون یو، جو اللہ نے تمہیں دیا وہ اس میں سے دے دے۔ تو بس اس ایک آدمی کی سمجھ میں یہ بات آ گئی، اس نے 7 ہزار ڈالر کا چیک دے دیا۔ تو جب سمجھ میں آتی ہے تو پھر انسان لگا دیتا ہے۔ تو جب ایمان دل میں اترے گا اور یقین ہو جائے گا یہ سب کچھ اللہ کا ہے، میرا تو کچھ بھی نہیں ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر تم یہاں لگاؤ گے تو وہاں ملے گا، یقین آ گیا، تو اب کوئی شخص جان اور مال بچا کے نہیں رکھے گا۔ انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ، مومن تو بس وہ ہیں کہ جو ایمان لاتے ہیں اللہ اور اس کے رسول پر، ثم لم یرتابوا، پھر اس میں کبھی شک میں نہیں پڑتے، وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، اور پھر اللہ کے راستے میں اپنی مالوں اور جانوں کے ساتھ جہاد کرتے ہیں، لگا دیتے ہیں ان کو فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، اولئک هم الصادقون، اپنے دعوی ایمان میں سچے تو صرف یہ ہیں۔ قل اتعلمون اللہ بدینکم، اے نبی ان سے کہو کہ کیا تم مجھے اپنا دین بتاتے ہو؟ واللہ یعلم ما فی السماوات والارض وما فی الارض، جبکہ اللہ تعالیٰ کو تو معلوم ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں، واللہ بکل شیء علیم، اللہ تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے۔ یمنون علیک ان اسلموا، یہ آپ پر احسان جتلاتے ہیں کہ وہ مسلمان ہو گئے ہیں، بل اللہ یمن علیکم، اصل میں اللہ کا تم پر احسان ہے، ان ہداکم للایمان، یعنی مسلمان تو وہ ہیں نا، تو اللہ کا تم پر احسان ہے کہ اس نے تمہیں ایمان کی طرف ڈائریکٹ کیا ہے۔ یعنی جب کوئی شخص مسلمان ہوتا ہے شعوری طور پر اور دین پر عمل پیرا ہو جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ اس کے ایمان میں بھی اضافہ کرتا چلا جاتا ہے۔ اسے کہا ان ہداکم للایمان، جس نے تمہیں ایمان کے راستے پر ڈال دیا ہے، ان کنتم صادقین، اگر تم دعوی اسلام میں سچے ہو، ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض، بے شک اللہ تعالیٰ تو جانتا ہے آسمان اور زمین، آسمانوں اور زمین کی تمام چھپی باتوں کو، واللہ بصیر بما تعملون، اور جو کچھ بھی تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہا ہے۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ